بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز ناظرین، جب مغرب کی اذان ہو تو یہ دعا پڑھیں، یہ گناہوں کی بخشش اور مغفرت کے لیے بہت عظیم اور بہت اعلیٰ دعا ہے. اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واسوات دعائك فاغفر لي. اے اللہ، یہ آپ کی رات کے آنے کا وقت ہے اور دن کے جانے کا وقت ہے، اور آپ کے منادیوں مؤذنوں کی آواز آ رہی ہے، بس میری مغفرت فرما. اس دعا کو آپ مغرب کے اذان کے وقت پڑھا کریں، اللہ غفور رحیم ہے. خاص کر اس دعا کو مغرب کے بعد ضرور پڑھا کریں. باقی اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.